वेलकम एंड अस्सलाम वालेकुम। सेकेंड ईयर हमारा जी आज का जो आपका लेक्चर यूनिट नंबर 5 का लेक्चर नंबर 3 है कि वज़ीर आज़म की हैसियत और अख्तियारात। तो सबसे पहले बच्चे हम ये पढ़ते हैं कि इसका तकर्रुर कैसे होता है, यानी इसको अपॉइंट कैसे किया जाता है। तो जो प्राइम मिनिस्टर होता है वो कौमी असम्बली के इंतखाबात का मरहला गुजरने के बाद, जो इंतखाबात होते हैं उनके बाद क्या होता है कि फिर सदर ममलकत जो है असम्बली का इजलास बुलाता है। मेंबरान अपने ओहदों का हलफ उठाने के बाद स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब करते हैं। इसके बाद ऐवान अपने कायद का इंतखाब करता है, यानी कौमी असम्बली जो होती है वो अपने कायद का इंतखाब करती है। और फिर जो कायद होता है मुंतखब, उनका सदर जो होता है, तो फिर उसको क्या होता है कि सदर जो होता है वो वज़ीर आज़म के ओहदे का हलफ देता है। इसके बाद वो सदर की मंजूरी से अपनी काबीना तश्कील देता है। वज़ीर आज़म और उसकी काबीना के अरकान कौमी असम्बली के मेंबरान होते हैं। काबीना के अरकान सेनेट से भी लिए जाते हैं, लेकिन ऐसे वज़रा की तादाद काबीना के वज़रा की कुल तादाद के 1/4 यानी 1/4 हिस्से से ज़्यादा नहीं होगी। इसके अलावा वज़ीर आज़म और उसकी काबीना के अरकान सदर ममलकत का मुल्क के इंतज़ामी अमूर चलाने के सिलसिले में हाथ बटाएंगे और मशवरा भी देंगे। अच्छा, तो अब वज़ीर आज़म को जो काबीना में इम्तियाज़ी हैसियत हासिल होती है और सदर का अहम मुशीर की हैसियत से हुकूमत और हुकूमत की इंतज़ामी पूरी मशीनरी जो होती है वो वज़ीर आज़म की ज़ात के गिर्द घूमती है। यानी एक तरह से वो पूरी का इंतज़ामिया का निगरान है, तो दूसरी तरफ वो कौमी कायद भी है और कायद ऐवान है। एक इंतज़ामिया के निगरान है, तो दूसरा कायद ऐवान है और तीसरा कौमी कायद भी है। ठीक हो गया, ये तो था, हमने इसके बारे में इसको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पढ़ा। अब कहते हैं कि एक काबीना का सरबराह, वज़ीर आज़म काबीना का सरबराह होता है। काबीना कौमी असम्बली के जो अरकान होते हैं और काबीना की तश्कील के सिलसिले में कि काबीना को बनाने के लिए वो क्या करता है, वज़रा की फ़हरिस्त तैयार करता है और फिर सदर से मंजूरी उसकी लेता है। वज़रा और उसके मुतलबा शोबों की निगरानी और उसके माबैन रब्त और हम आंगी बरकरार रखना एक काबिल वज़ीर आज़म की खसूसियत है। तो वज़ीर आज़म होता है, उसकी वो एक जो है ना उसकी खसूसियत होती है कि वो जो है कि मुतलबा शोबों की निगरानी भी करे, उनके माबैन रब्त और हम आंगी भी बरकरार रखे। इसके अलावा जो होता है कि वज़ीर आज़म जो होता है वो अपनी काबीना सदर के मशवरे से तश्कील देता है। इसी के मशवरे से इसके साइज़ का तयन भी करता है और जब मुख्तलिफ वज़ारतें देता है तो फिर इस सिलसिले में भी वो सदर से मशवरा करता है कि मैं किस किस वज़ीर को कौन कौन सी वज़ारत दूँ। और फिर सदर के मशवरे से ही वज़ीर या वज़रा के महकमे जो है उन्हें भी तब्दील कर सकता है और सदर के ही मशवरे से वज़ीर आज़म जो होता है किसी वज़ीर या कोई एक से ज़्यादा जो वज़रा है उन्हें अपने ओहदे से बरतरफ कर सकता है कि ये सदर के पास के साथ मशवरा करके वही करता है और इजलास भी बुलाता है। अच्छा, और सदर को जो है काबीना के इजलास में जो फैसले होते हैं सदर को इनके बारे में इतला देना वज़ीर आज़म की ज़िम्मेदारी होती है और मुल्क का नज़्म व नस्क अच्छे ऐसे तरीके से चलाना और अमन व अमान कायम रखना इसकी ज़िम्मेदारी होती है। ठीक है, ये तो था ना कि काबीना के सरबराह की हैसियत से उसका जो निज़ाम था। अब कहते हैं कि बतौर कायद ऐवान, कायद ऐवान की हैसियत से कि कौमी असम्बली में अक्सरियती जमात का कायद होना, कि जो पार्टी जिसके मेंबरान ज़्यादा हैं वो अक्सरियती जमात का कायद, को कायद ऐवान की हैसियत भी हासिल होती है। इस हैसियत से वो पॉलिसी के अहम ऐलानात और बयानात जारी करता है। कौमी असम्बली में मुख्तलिफ अमूर तय करने में वो कायद इख्तिलाफ से राब्ता भी बरकरार रखता है कि बहुत से अमूर में दोनों का राब्ता ज़रूर होता है, और लेकिन ये होता है कि कायद ऐवान होने की हैसियत से वज़ीर आज़म को ख़ास जो है वो प्रिविलेजेस मराद दी जाती है, उससे ज़्यादा
پروٹوکول دیا جاتا ہے، کیونکہ وہ قائد ایوان بھی ہوتا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ کہتے ہیں کہ قوم بھی کہتے ہیں نا کہ وزیر اعظم جو ہوتا ہے وہ قومی اسمبلی کے اندر اکثریتی جماعت کا قائد بھی ہوتا ہے۔ قائد ایوان کی حیثیت سے صدر مشورے پر ایوان کا اجلاس طلب کرتا ہے، اسی کے مشورے پر اسمبلی کا اجلاس برخاست یا مؤخر کر سکتا ہے۔ پارلیمنٹ کا ایجنڈا خود صدر کے مشورے پر مرتب ہوتا ہے۔ پارلیمنٹ میں سرکار کی طرف سے جو بھی مسودات قانون پیش ہوتے ہیں، کابینہ وزیر اعظم کی سربراہی میں ان کی منظوری دیتا ہے، اور اس اسمبلی سے کسی بل کو پاس کروانا وزیر اعظم یا اس کی کابینہ کے ممبران کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اگر وزیر اعظم صدر کو پارلیمنٹ یعنی قومی اسمبلی توڑنے کا مشورہ دیتا ہے تو صدر اس کو توڑنے کے احکامات جاری کرے گا، کہ اگر وزیر اعظم کہہ رہا ہے کہ اسمبلی توڑ دی جائے تو صدر پھر اسمبلی توڑ دے گا۔ اگر وہ ایسا نہیں کرے گا تو مشورہ دینے کے 48 گھنٹے کے بعد قومی اسمبلی خود بخود ختم ہو جائے گی۔ کہ اگر وزیر اعظم مشورہ دیتا ہے صدر کو کہ اسمبلی توڑ دو، تو صدر جو ہوتا ہے وہ اس کو اسمبلی کو توڑ دیتا ہے، لیکن اگر صدر اس کی بات نہیں مانتا تو پھر کیا ہوگا کہ 48 آورز کے بعد یعنی 48 گھنٹے کے بعد جو اس قومی اسمبلی ہے وہ خود بخود ختم ہو جائے گی، اور قومی اسمبلی کے سامنے ملک کا میزانیہ بھی وزیر اعظم کابینہ کی مشورے سے پیش کرتا ہے۔ جی، اس کے بعد کہتے ہیں کہ یہ ایک اور چیز بھی ہے کہ حکومت کی سربراہی کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم عوام کا بھی قائد ہوتا ہے۔ یہ صرف یہ نہیں ہے کہ یہ بطور قائد ایوان ہوتا ہے اسمبلی کا، بلکہ جو وزیر اعظم ہوتا ہے وہ عوام کا بھی قائد ہوتا ہے۔ قائدانہ صلاحیتوں کا مالک وزیر اعظم جو ہوتا ہے وہ قدم قدم پر عوام کو ساتھ لے کر چلتا ہے، ان کی رہنمائی کرتا ہے، ان کی بھلائی کے لیے سوچتا اور عملی اقدامات کرتا ہے۔ وزیر اعظم جانتا ہے کہ کیا کہنا ہے، کیسے کہنا ہے اور کب کہنا ہے۔ اچھا، اس کے بعد کہتے ہیں کہ یہ صدر اور کابینہ کے مابین رابطے کا ذریعہ بھی ہوتا ہے، کہ آئین کے تحت وزیر اعظم کو صدر اور کابینہ کے مابین جو ہے وہ رابطہ برقرار رکھنا بھی پڑتا ہے۔ آئینی طور پر وفاق کی حکومت کے تمام اختیارات کا استعمال صدر کے ہی نام سے ہوتا ہے، کہ جو اس وفاقی حکومت کے جتنے بھی اختیارات ہوتے ہیں وہ سارے صدر کے نام سے استعمال ہوتے ہیں، کیونکہ صدر کے پاس ہوتے ہیں۔ لیکن وزیر اعظم جو کا یہ فرض ہے کہ وہ جب بھی ان کو استعمال کرے تو پھر وہ صدر کو پہلے باخبر کرے، پھر وہ ان اختیارات کا استعمال کرے۔ بلا شبہ ہر وفاقی وزیر کو انتظامی شعبے کا سربراہ ہونے کی حیثیت سے صدر تک رسائی ہوتی ہے، کہ وہ صدر تک ہر وزیر پہنچ سکتا ہے، لیکن عملی طور پر صدر کو ان تمام چیزوں کے بارے میں باخبر رکھنا وزیر اعظم کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اچھا، وزیر اعظم جو ہوتا ہے اس کے ساتھ کی حیثیت کے اعتبار سے کابینہ کے اور صدر کے درمیان رابطہ ہوتا ہے۔ اسی طرح وہ صدر اور پارلیمنٹ کے درمیان بھی رابطے کے فرائض سر انجام دیتا ہے، اور آئین میں بھی کہتا ہے کہ کابینہ کے اجلاسوں میں جو کچھ تجاویز زیر بحث آئیں گی وزیر اعظم اس کے بارے میں صدر کو لازمی انفارم کرے گا۔ اس طرح پارلیمنٹ میں کچھ جو زیر بحث لایا جائے وزیر اعظم کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ صدر کو اس کے بارے میں ساری اطلاع دے، اور اس طریقے سے وزیر اعظم جو ہوتا ہے اس کی جو ذات ہوتی ہے وہ کابینہ اور صدر اور پارلیمنٹ کے درمیان رابطے کا ذریعہ بھی ہوتی ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ ہوتا ہے کہ مختلف نظام کو چلانے کے لیے افسران مجاز کا تقرر، کمیشنوں کا قیام، اہم اداروں کی تشکیل بھی وزیر اعظم کے فرائض میں شامل ہوتا ہے، تاکہ ملک کا جو نظام ہے وہ احسن طریقے سے چل سکے اور قوم و ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکے۔ یعنی جتنی بھی اگر جو ہے نا جتنے بھی اختیارات ہوتے ہیں اس میں وہ ان تمام چیزوں کو تشکیل بھی کرتا ہے، ایسے اداروں کی بھی کہ جس کے ذریعے ملک میں کچھ بہتری آ سکے، اور ہر جو وفاقی وزیر ہوتا ہے اس کو صدر تک پہنچنے کی رسائی حاصل ہوتی ہے، لیکن وزیر اعظم کا یہ کام بنتا ہے کہ بے شک وہ اپنی بتائیں کہ ہم نے یہ کام کیا ہے، لیکن وزیر اعظم کا یہ سب سے بڑا جو کام ہوتا ہے کہ وہ جو بھی اجلاس میں جو چیز بھی زیر بحث لائی گئی ہو یا باقی جتنے وزراء ہیں ان کی کارکردگی کی جو ہے اس کے متعلق صدر کو ہر طریقے سے باخبر رکھنا یہ وزیر اعظم کی ذمہ داری ہوتی ہے، کیونکہ وزیر اعظم جو ہوتا ہے نا اس کی جو ذات ہوتی ہے وہ کابینہ، صدر اور پارلیمنٹ اور صدر کے درمیان رابطے کا مؤثر ذریعہ ہوتا ہے۔ امید ہے بچے آج کی آپ کو اس کو سمجھ آ گئی ہوگی، اور کمنٹ ضرور کریے گا تاکہ پتہ چل سکے کہ اگر کوئی چیز نہیں سمجھ آئی تو اس کے بارے میں کچھ معلوم اگر ہو سکے تو لازمی کمنٹ کریں کہ تاکہ مجھے پتہ چلے کہ اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ نہیں آئی ہے تو پھر اس کو میں اچھے سے اور ایکسپلین کر سکوں۔ اوکے، اللہ حافظ۔